अस्सलाम वालेकुम 7th क्लास स्टूडेंट्स प्रीवियस लेक्चर में हमारा हिस्ट्री का चैप्टर कंप्लीट हो गया था, लीडिंग द फ्रीडम मूवमेंट, और आज हम अपना ज्योग्राफी का चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं। ये चैप्टर नंबर 4 है और इसका नाम है मिनरल्स एंड नेचुरल रिसोर्सेज ऑफ द मुस्लिम वर्ल्ड। स्टूडेंट्स, इसका मतलब यह है कि मुसलमान ममालिक के पास कौन कौन से कुदरती वसाइल या ज़राए और मिनरल्स मादनियात मौजूद हैं। ये देखें स्टूडेंट्स, लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले ऑयल एंड गैस। वाई सो मच ऑफ द मुस्लिम वर्ल्ड इज नॉट वेरी फर्टाइल। ज्यादातर जो मुसलमान ममालिक हैं वो रेगिस्तान डेजर्ट एरिया पर मुश्तमिल है, लिहाजा वो फर्टाइल लैंड नहीं है, जरखेज जमीन नहीं है। और दूसरा रीजन क्या है? द लैक ऑफ वाटर और पुअर सॉइल। वहां पर आपको पता है डेजर्ट में पानी की शदीद कमी होती है और मिट्टी भी जहां पर डेजर्ट नहीं है वहां पर भी मिट्टी अच्छी नहीं है, पुअर सॉइल है। उसके बाद है, वो कह रहा है कि द मोस्ट इम्पोर्टेंट रीजन ऑफ द वर्ल्ड फॉर प्रोड्यूसिंग ऑयल एंड नेचुरल गैस। लेकिन यही वो खिता है, यही वो रीजन है जो दुनिया में नेचुरल गैस और ऑयल प्रोड्यूस करने के लिहाज से सबसे इम्पोर्टेंट रीजन है। स्टूडेंट्स याद रखेंगे, जो मिडल ईस्ट का पूरा एरिया है जिसमें सऊदी अरेबिया और गल्फ स्टेट सब आती हैं, ये तमाम जो हैं ये वो रीजन है जो दुनिया में नेचुरल गैस और ऑयल प्रोड्यूस करने वाला सबसे इम्पोर्टेंट रीजन है। उसके बाद वो 6th लाइन में देखें, आप इसको अंडरलाइन कर लें। दिस एरिया प्रोड्यूसेस थर्ड ऑफ द वर्ल्ड आउटपुट ऑफ ऑयल। ये जो इलाका है दुनिया में जितना भी टोटल ऑयल प्रोड्यूस होता है उसका तीसरा हिस्सा प्रोड्यूस करता है। ये भी आपको एज एमसीक्यू आता है। एंड 15% ऑफ द नेचुरल गैस। और दुनिया में जितनी भी नेचुरल गैस की प्रोडक्शन है उसका 15% ये रीजन प्रोड्यूस करता है। और उसके बाद है, मोर ऑफ दीज एनर्जी रिसोर्सेज आर बीइंग डिस्कवर्ड ऑल द टाइम। और वक्तन फवक्तन मुख्तलिफ ये एनर्जी के सोर्सेज जो हैं वो उनकी डिस्कवरी होती रहती है, वो उनके कुएं दरियाफ्त होते रहते हैं। स्पेशली गैस इन पाकिस्तान, खासकर पाकिस्तान में गैस। स्टूडेंट्स, ये आप एक मशीन देख रहे हैं, इसके बारे में वो कहता है दिस कॉम्प्लिकेटेड मशीन इज अ गैस वेल। ये एक पेचीदा मशीन जो है वो गैस का कुआं है। हंड्रेड्स ऑफ मीटर्स बिलो द सरफेस, जमीन जेर जमीन हजारों मील नीचे जो है ये जो है हंड्रेड्स ऑफ मीटर्स बिलो जो है वो ये गैस होती है। और इसको ऊपर लाने के लिए इस ब्रॉट अप विद द हेल्प ऑफ दिस मशीन। और इस मशीन की मदद से उस गैस को जमीन के बाहर निकाला जाता है। स्टूडेंट्स, ये आप लास्ट पैराग्राफ पे आ जाएं, इसमें बहुत से एमसीक्यूज आएंगे। इराक हैज ह्यूज रिजर्व्स ऑफ ऑयल, थर्ड इन ऑर्डर आफ्टर सऊदी अरेबिया, ईरान इज सेकंड। देखिए आप इसमें 3 एमसीक्यूज आ रहे हैं कि इराक के पास ह्यूज रिजर्व्स ऑफ ऑयल हैं, इराक के पास तेल के बहुत बड़े जखायर हैं। थर्ड इन ऑर्डर आफ्टर सऊदी अरेबिया। सऊदी अरेबिया नंबर 1 पे है दुनिया में ऑयल की प्रोडक्शन में, और उसके बाद इराक का नंबर आता, उसके बाद ईरान का नंबर है, सेकंड नंबर पे ईरान है और उसके बाद इराक का नंबर है। लेकिन टुडे फॉर पॉलिटिकल रीजन, सियासी वजूहात की वजह से इराक इज बैंड फ्रॉम एक्सपोर्टिंग मोर देन अ स्मॉल अमाउंट। इराक पर पाबंदियां लगी हुई हैं, लिहाजा वो अपना पूरा ऑयल एक्सपोर्ट नहीं कर सकता, सिर्फ एक स्मॉल अमाउंट को वो एक्सपोर्ट करता है। इफ इराक वर अलाउड टू एक्सपोर्ट ऑल दैट इट वाज एबल, अगर इराक को इजाजत दी जाए कि वो अपना तमाम ऑयल एक्सपोर्ट करे, द इस्लामिक वर्ल्ड वुड प्रोड्यूस मोर देन हाफ द टोटल वर्ल्ड सप्लाई। तो फिर इस्लामी दुनिया में टोटल ऑयल प्रोडक्शन का हाफ प्रोड्यूस करने वाला हो जाएगी। इससे पहले हमने पढ़ा था कि तीसरा हिस्सा दुनिया में ऑयल का इस्लामी ममालिक प्रोड्यूस कर रहे हैं। लेकिन अगर इराक पर पाबंदियां ना हो तो फिर इस्लामिक वर्ल्ड जो है, इस्लामिक कंट्रीज जो हैं, वो दुनिया में ऑयल प्रोड्यूस करने वाले वो ममालिक होंगे जो दुनिया का हाफ ऑयल प्रोड्यूस करते हैं। स्टूडेंट्स, इसमें काफी एमसीक्यूज है, इसको आपने अंडरलाइन करना है और आपको याद रखना है कि नंबर 1 पे सऊदी अरेबिया है ऑयल की प्रोडक्शन में, नंबर 2 पे ईरान है और नंबर 3 पे इराक होता अगर उस पर पाबंदियां ना होती। स्टूडेंट, नेक्स्ट पेज की तरफ हम चलते हैं। पेज नंबर है आपका 18। इसमें इन्फो में देखें, वो कह रहा है द गल्फ स्टेट ऑफ कतर हैज 12% ऑफ द वर्ल्ड नोन गैस रिजर्व। कतर जो गल्फ स्टेट है, खलीज की रियासत है, दुनिया में 12% ऑफ द नेचुरल गैस के जो जखायर हैं वो वहां पर हैं। ये भी आपको एज एमसीक्यू आ सकता है। उसके बाद द नॉर्थ फील्ड विच इज हाफ द साइज ऑफ द कतर इटसेल्फ। ये जो नॉर्थ फील्ड है वो इराक
قطر کا اپنا جتنا سائز ہے اس کے ہاف سائز کی ہے، تو سوچیے آپ کتنی بڑی ہوگی وہ. از دی ورلڈ بگیسٹ سنگل ریزرور آف نیچرل گیس. تو یہ دنیا میں سب سے بڑی اکیلی نیچرل گیس کی ریزرور ہے. تو یہ 2 MCQs آپ کو اس پیج میں آتے ہیں. اس کے بعد یہ دیکھیں اوپر پکچر میں ہے، یہ پکچر کس کی ہے؟ گیس کمپریسر اسٹیشن بلوچستان. آپ کو پتا ہے پاکستان کا جو پروونس بلوچستان ہے وہ گیس کی پروڈکشن کے لحاظ سے مشہور ہے، اور وہاں کا جو علاقہ ہے سوئی، وہاں پر سب سے پہلے نیچرل گیس کی دریافت ڈسکوری ہوئی تھی. اب آ جائیں جی آگے. ون ادر اسٹیٹ سچ ایز بحرین، قطر اینڈ ابو دھابی ان دی UAE آلسو پروڈیوسز ہیوج لارج اماؤنٹ آف آئل. یعنی کہ خلیج کی ریاستوں میں بحرین، قطر، ابو دھابی بھی وہ اسٹیٹس ہیں جو بڑی تعداد میں آئل کو پروڈیوس کرتی ہیں. ابو دھابی ہیز 9% آف دی ورلڈ آئل ریزرو. یہ اب آپ کو ایز MCQ آ سکتا ہے کہ ابو دھابی کے پاس آئل کے کتنے ریزرو ہیں؟ 9%. دنیا میں یعنی کہ 100% اگر دنیا میں آئل پروڈیوس ہے تو اس کا 9% جو ریزرو ہے وہ ابو دھابی کے پاس ہیں. اینڈ 5% آف نیچرل گیس، اور 5% نیچرل گیس کے ذخائر اس کے پاس ہے. یہ بھی آپ کو ایز MCQ آ سکتا ہے. ان 2007 پاکستان produced about 22.6 million barrel of crude oil. اسٹوڈنٹس کروڈ آئل اس آئل کو کہتے ہیں جس کو آپ خام تیل بولتے ہیں. جب زیر زمین تیل نکلتا ہے تو وہ اس فارم میں نہیں ہوتا کہ آپ اس کو ایز اٹ از یوز کر لیں، بلکہ اس کو آئل ریفائنری میں، اور آئل ریفائنری وہ کارخانہ ہے جہاں پر تیل کو ریفائن کیا جاتا ہے مختلف سٹیپس میں. اس کو صاف کرتے ہیں اور پھر اس کو مٹی کے تیل میں، ڈیزل میں یا پیٹرول میں یا ہائی ڈیزل میں اس کو کنورٹ کیا جاتا ہے اس کی صفائی کے بعد، اس کی کلیننگ کے بعد. تو یہ بھی آپ کو ایسے MCQ ہوتا ہے کہ 2007 میں پاکستان نے کتنے ملین بیرل آئل پروڈیوس کیا تھا؟ 22.6 ملین بیرل آئل پروڈیوس کیا تھا. اس کے بعد نیچے آ جائیں. یعنی کہ یہ اتنا آئل ہے. دس مین سیمز اے لارج اماؤنٹ. یہ آپ کو بظاہر تو بڑی اماؤنٹ نظر آ رہی ہے، لیکن بٹ ریمبر دیٹ سعودی عربیہ پمپس آؤٹ دس اماؤنٹ ایوری 2 days. یعنی کہ پاکستان نے 2007 میں جتنے ملین بیرل آئل پروڈیوس کیا تھا، سعودی عرب ہر 2 دن کے بعد اتنا آئل پروڈیوس کرتا ہے. تو سوچیں وہاں پر آئل کے کتنے ہیوج ریزرورز ہیں، بہت بڑے ذخائر ہیں وہاں پر. اور اس کے بعد ہے کہ نیچے آ جائیں آپ. یہ ایک چارٹ ہے اور اس چارٹ میں وہ آئل پروڈیوس کرنے والے مسلم کنٹریز کی لسٹ ہے. ٹاپ پر سعودی عربیہ ہے، اور دوسری جانب گیس پروڈیوس کرنے والے مسلم کنٹریز کی لسٹ ہے، اس میں انڈونیشیا ٹاپ پر ہے. اور اسٹوڈنٹ یہ سائڈ پہ ایک پائی گراف ہے. پائی گراف میں وہ کہہ رہا ہے چارٹ شوئنگ دا ورلڈ ٹاپ 15 پروڈیوسر آف آئل 2008. 2008 کے اعداد و شمار کے مطابق یہ وہ 15 کنٹریز ہیں آئل پروڈیوس کرنے والے، جن میں سے آپ دیکھیں جو گرین کلر کے بلاکس میں آپ کو نظر آ رہے ہیں وہ تمام کے تمام مسلم کنٹریز ہیں، اور جو اورنج کلر کے آپ کو نظر آ رہے ہیں بلاکس میں وہ نان مسلم کنٹریز ہیں. تو آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ سعودی عربیہ کا پارٹ سب سے بڑا ہے، اور دنیا میں سعودی عربیہ آئل پروڈیوس کرنے والا سب سے بڑا کنٹری ہے. اس کے بعد نیچے آ جائیں لاسٹ پیراگراف پہ. وائل دا USA از دا سیکنڈ لارجسٹ پروڈیوسر آف آئل. یہ آپ کو ایز اے شارٹ کوشچن آ سکتا ہے کہ حالانکہ امریکہ آئل پروڈیوس کرنے والا دوسرا بڑا ملک ہے، اٹ کنزیومز ٹوائس ایز مچ ایز اٹ پروڈیوسز سو دیٹ اٹ ہیز نو ٹو امپورٹ ہیوج اماؤنٹ. یا امریکہ بہت زیادہ تیل پروڈیوس کرتا ہے لیکن اس کا کنزمپشن، استعمال جتنا آئل وہ پروڈیوس کرتا ہے اس سے ڈبل تو وہ استعمال کر لیتا ہے، خرچ کر لیتا ہے، یوز کر لیتا ہے، لہٰذا اس کو دوسرے ملکوں سے آئل خریدنا پڑتا ہے. فرام دی مسلم ورلڈ اونلی ایران. یہ بھی آپ کو ایز اے شارٹ کوشچن بھی آ سکتا ہے اور MCQ بھی آ سکتا ہے کہ وہ کون سا اسلامک کنٹری ہے. ایران کمز ان دی ٹاپ 15 کنزیومرز آف آئل اینڈ ادر دیٹ. یعنی کہ اسلامک کنٹریز میں ایران وہ کنٹری ہے جو سب سے زیادہ آئل استعمال کرتا ہے. اٹ پروڈیوسز 3 times ایز مچ ایز اٹ یوزز. وہ جتنا تیل استعمال کرتا ہے اس سے 3 times زیادہ، 3 گنا زیادہ آئل وہ پروڈیوس کرتا ہے. موسٹ آف دی آئل یوز بائی ایران. اور یہ بھی آپ کو ایک شارٹ کوشچن آتا ہے کہ ایران جو تیل یوز کرتا ہے، استعمال کرتا ہے، وہ کس فیلڈ میں استعمال کرتا ہے؟ از فار انڈسٹری اینڈ فار ٹرننگ سی واٹر انٹو فریش واٹر ڈیسیلینیشن. وہ ایران جو تیل یوز کرتا ہے وہ ان انڈسٹریز میں، ان کارخانوں میں استعمال ہوتا ہے جو سی واٹر کو فریش واٹر بنانے کے لیے
کام کرتی ہیں, سی واٹر کو فریش واٹر میں کنورٹ کرتی ہیں. اس انڈسٹری میں ایران اپنا زیادہ تیل استعمال کرتا ہے. اسٹوڈنٹ اس میں بھی کافی ایم سی کیوز ہیں, اس میں شارٹ کوشچنز بھی ہیں. اب ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کہہ رہا ہے کہ تیل کا آئل کا استعمال صرف ایز اے فیول ہی ہے یا کچھ اور چیزوں میں بھی استعمال ہوتا ہے. Quite apart from its most important use as fuel, ایندھن کے علاوہ آئل از دی را مٹیریل فار مینی ادر پروڈکٹس. بہت سے اور چیزوں کے بننے میں بھی آئل ایز اے را مٹیریل یوز ہوتا ہے. صرف ایندھن کے طور پر, فیول کے طور پر ہی ہم آئل کو استعمال نہیں کرتے دنیا میں, بلکہ اور بھی بہت سے پروڈکٹس ہیں جن کے بننے میں آئل یوز ہوتا ہے. تو اسٹوڈنٹس یہ دیکھیں آپ, یہ آپ پیج پر مختلف پکچرز دیکھ رہے ہیں کہ وہ کہہ رہا ہے تھک بلیک سلج دیٹ کمز فرام دی گراؤنڈ. بلیک سلج کیا ہوتا ہے؟ بلیک سلج کالا گارا. جب آئل زمین میں سے نکلتا ہے تو وہ ایک گاڑا سا ہوتا ہے, بہت تھک سا. اس کو صفائی کرنے کے بعد اس کو صاف کیا جاتا ہے, اس سے مختلف پروڈکٹس بنتے ہیں. اور وہ پروڈکٹ کون سے ہیں؟ کاسمیٹکس ہے, میک اپ ہے, کلوتھنگ ہے, کپڑا بننے میں بھی, فرٹیلائزر کھادوں میں کے بننے میں بھی, پینٹس میں اینڈ میڈیسنز میں بھی. تو اسٹوڈنٹ یہ مختلف ان پروڈکٹس کی چیزیں ہیں, ان آئٹمس کی پکچرز ہیں جن کے بننے میں آئل یوز ہوتا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں یہ سڑک ہے, جو لک جس کو آپ بولتے ہیں, اس کے بننے میں بھی آئل یوز ہوتا ہے. پینٹس ہیں, انک ہے, کپڑے ہیں, کلوتھس ہیں, اور فیول ایز اے فیول تو یوز ہوتا ہی ہے, اور فرٹیلائزر میں بھی یوز ہوتا ہے. تو اسٹوڈنٹس آپ نے یہ اس چیپٹر میں جو مسلم کنٹری جتنے پرسنٹ آئل اور نیچرل گیس پروڈیوس کرتا ہے اس کو اچھی طرح لرن کرنا ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ اپنے نیکسٹ لیکچر میں ہم ان سے ریلیٹڈ اپنے لانگ کوسچن سٹارٹ کریں گے. اسٹوڈنٹس اللہ حافظ.